चैट में पूछा गया सवाल लेना चाहूँगा। ये सवाल किया गया है कि हसन भाई, अलिफ लाम अरबी ज़ुबान में किसके लिए आता है और क्या इसे समझने से कलाम के मुद्दा में कोई फ़र्क पड़ता है, और आखिर में वो ये भी पूछते हैं कि इसकी कितनी इक़साम हैं। जी देखिए, हम में से हर शख्स जब गुफ्तगू करता है तो वो अशिया और हवादिस का एक ख़ास कॉनिटेशन या तायीन है जो अपने जहन में रखता है। मिसाल के तौर पर आपसे अगर मैं ये पूछूं कि वो किताब कहाँ है जो तुमने कल मुझसे ली थी, और आप इसके जवाब में कहते हैं कि ये किताब है। अब ये किताब है, बज़ाहिर तो एक उमूमी आपने बात की है, लेकिन गुफ्तगू के अंदर, मुकालमे के अंदर सियाक़ व सबाक़ ये तय कर देते हैं कि ये महज़ किताब नहीं है जिसकी तरफ आप इशारा कर रहे हैं, बल्कि ये वो किताब है जिसके बारे में मैंने आपसे इस्तफ़सार किया है। अगरचे किताब का जो लफ्ज़ है वो आम लफ्ज़ है, तो हर ज़ुबान के अंदर जब भी हम अशिया या हवादिस को पेश करना चाहते हैं तो उसके पस मंज़र में एक तायीन होती है। वो तायीन कभी कभार कलाम के अंदर मज़कूर होती है, सियाक़ व सबाक़ से अख़ज़ कर ली जाती है, कभी कभार मज़कूर नहीं होती। तो जिस तरह अंग्रेज़ी ज़ुबान के अंदर आर्टिकल्स होते हैं जो यही काम कर रहे होते हैं कि आपके जहन के अंदर किसी शय के बारे में जो तसव्वुर है उसकी तख़सीस या तादीद करके ज़ुबान के अंदर उसको कम्युनिकेट कर देते हैं। इस तरह दी का लफ्ज़ है, जब हम कहते हैं दी बुक, तो पस मंज़र के अंदर अगर कोई ज़ेर बहस किताब है तो उसकी तायीन हो जाती है। ये हर ज़ुबान के अंदर यही मामला होता है। तो अरबी ज़ुबान के अंदर जो अलिफ लाम है वो इस मकसद के लिए इस्तेमाल होता है कि जिस चीज़ के साथ वो आ रहा है उस चीज़ के बारे में अगर मेरे पेश नज़र कोई ख़ास कॉनिटेशन है, कोई ख़ास तायीन है, कोई ख़ास तहदीद है, तो उसको वो इस आर्टिकल की सूरत में मुंतकिल कर देता है। इसको फिर अहले इल्म क्या करते हैं कि ज़बान के इस्तेमालात की रोशनी में तायीन करके लिखना चाहते हैं, ताकि वो लोग जो गैर नातिकीन बिहा हैं, यानी जो उस ज़ुबान को बराह रास्त नहीं जानते, उनको जब ज़ुबान सिखाई जाए तो उनके इल्म में ये चीज़ें आ जाएँ। वरना फितरी तौर पे अगर आप देखें तो हम और आप उर्दू बोलते हैं, हमें कभी ये कहने की ज़रूरत नहीं होती कि अब मैं एक मखसूस किताब की तरफ इशारा कर रहा हूँ, इसलिए कि गुफ्तगू, हालात, वाक़यात सब चीज़ें उनको तय कर देती हैं। तो जो अहले लुग़त हैं या नहव के माहिरीन हैं, फिर वो लोगों की रियायत से इनकी कुछ तक़सीम करते हैं, इनको कुछ समझाते हैं, कैटेगराइजेशन करते हैं, ताकि एक नया आदमी जब अरबी ज़ुबान को पढ़ने की तरफ जा रहा है तो उसको पता चल जाए कि ये अलिफ लाम किन किन मानी में, किन किन मफ़ाहीम में इस्तेमाल होते हैं। तो आम तौर पर इसकी दो इक़साम बयान की जाती हैं कि अलिफ लाम या इसमी होगा या अलिफ लाम हरफ़ी होगा। इसमी से मुराद क्या? इसमी से मुराद वो अलिफ लाम जो इसमें फ़ाइल या इसमें मफ़ूल पर आता है, जैसे अज़्ज़ारिब कहें या अल-मज़रूब कहें। तो इसम के ऊपर जब अलिफ लाम आता है तो ये इस मफ़हूम में होता है जो अल्लज़ी का मानी है, यानी वो जो मारता है, तो ये इसमी की मिसाल है। इसी तरह से अलिफ लाम हरफ़ी होता है। हरफ़ी जैसे किसी नाम के ऊपर आ गया, अल हसन आप कहते हैं, फिर वो आगे ज़बान के इस्तेमालात से इसकी मज़ीद तायीन करते हैं कि हरफ़ी की भी दो किस्में हैं कि एक ज़ायदा होता है, गैर ज़ायदा होता है। ज़ायदा से मुराद वो अलिफ लाम है जो कलमे पर आता है तो उसके मानी पर कोई तग़य्युर नहीं डालता। मसलन अल आन है, हम कहते हैं अरबी ज़ुबान में, तो अब इसके अंदर जो अलिफ लाम आया है, या अल्लाहुम्मा के अंदर जो अलिफ लाम आया है, ये अगर इस कलमे से अलग भी कर दिया जाए तो कलमे के ऊपर मानी के लिहाज से कोई असर नहीं होगा। लेकिन अलिफ लाम हरफ़ी ही की फिर दूसरी किस्म होती है जो गैर ज़ायद है, जो जब किसी कलमे पर आता है तो वो उस पर असर डालता है। फिर उसकी वो मज़ीद इस्तेमालात के लिहाज से चार किस्में बयान कर देते हैं कि अलिफ लाम या तो इस्तग़राक़ का होगा, या जिन्स का होगा, या अहद ज़हनी का होगा, या अहद ख़ारजी का होगा। इस्तग़राक़ का मतलब कि जब अलिफ लाम किसी कलमे पर आ रहा है तो वो उसका इहाता कर लेगा, उसके अंदर जो जो पहलू हैं उन सब को शामिल हो जाएगा। मिसाल के तौर पर जिस तरह कुरान मजीद ही के शुरू में आता है ना, आपने पढ़ा होगा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तो अब यहाँ पर यह अलिफ लाम इस्तग़राक़ का है, तमाम का तमाम शुक्र अल्लाह ही के लिए है। इसी तरीके से सूरह असर के अंदर आता है कि इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र, तो अब बिलुमूम मुफ़स्सिरीन इसको इस्तग़राक़ ही का अलिफ लाम लेते हैं कि तमाम के तमाम इंसान जो हैं वो खसारे में है, तो सब को शामिल हो जाता है जब ये अलिफ लाम आता है। अगरचे ये जो सूरह असर के अंदर इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र आया है, इसको मकतब फ़राही जो है वो इस्तग़राक़ का अलिफ लाम नहीं समझती,
اور وہ اس کو ایک دوسری کونیٹیشن میں لیتی ہے. وہ کہتی ہے کہ یہ عہد کا الف لام ہے. اس کے آگے تقسیم جو ہے وہ میں بیان کر دیتا ہوں کہ عہد کا الف لام کیا ہوتا ہے. تو استغراق کا الف لام بیان کرتے ہیں. جب الف لام آ جاتا ہے تو وہ اس چیز کا احاطہ کرتا ہے کہ وہ تمام کے تمام پہلوؤں کو شامل ہو رہا ہے. اسی طریقے سے جنس کا الف لام ہوتا ہے. الف لام جنسی اس کو کہتے ہیں، ماہیت جنس کو. وہ جب کسی کلمے پر آتا ہے تو وہاں پر وہ متعین بندہ مراد نہیں ہے بلکہ ان کی اس کی جنس مراد ہے. جیسے اگر کہا جائے کہ الرجل خیر من المرأہ، تو اب یہاں پہ الرجل کہا ہے تو یہ ایک بندہ زیر بحث نہیں ہے بلکہ وہ جنس زیر بحث ہے. گویا مرد جو ہے وہ عورتوں سے قوی ہیں یا بہتر ہیں، تو اس کو ماہیت جنس کا الف لام کہا جاتا ہے. اسی طریقے سے عہد ذہنی کا الف لام ہوتا ہے، یعنی آپ کسی ایسی چیز کے اوپر الف لام کو داخل کر رہے ہیں جو معین نہیں ہے، متعین نہیں ہے، لیکن اس کا ایک وجود خارج میں پایا جاتا ہے. جیسے کہ مثال کے طور پہ سورہ یوسف میں سیدنا یعقوب نے کہا ہے کہ اخاف ان یأکلہ الذئب، کہ مجھے خطرہ ہے کہ اس کو کوئی بھیڑیا کھا جائے گا. تو الذئب کہا ہے، الف لام آیا ہوا ہے. وہ کون سا ذئب ہے، وہ کون سا بھیڑیا ہے، وہ غیر متعین ہے، وہ معلوم نہیں ہے کون سا ہے، لیکن آپ کے ذہن میں ایک تصور پیدا ہوا ہے اس بھیڑیے کے بارے میں غیر متعین. تو اس کو کہا جاتا ہے کہ الف لام عہد ذہنی کا ہے. اسی طریقے سے عہد خارجی کا الف لام ہوتا ہے. مثال کے طور پر سیاق کے اندر اور متکلم اور مخاطب دونوں کے سامنے یہ واضح ہوتا ہے کہ کون شخص زیر بحث ہے. مثال کے طور پہ قرآن مجید ہی کے اندر آیا ہے نا کہ وہ کہا ہے کہ عصا فرعون الرسولہ، تو فرعون نے سرکشی اختیار کی الرسول کی. ابھی الرسول کون ہے؟ تو یہ سب جانتے ہیں کہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام ہے. تو عہد خارجی کا الف لام اس کو کہا جاتا ہے. ان الف لام یا ان آرٹیکلز کو سمجھے بغیر، یہ جو الف لام حرفی غیر زائدہ کی اقسام ہوتی ہیں، استغراقی ہو، جنسی ہو، عہد ذہنی ہو، عہد خارجی ہو، ان کو سمجھے بغیر آپ کبھی بھی کلام کا درست مدعا نہیں سمجھ سکتے. یہ اتنی اہم چیز ہے، یہ اتنی ضروری اور ناگزیر چیز ہے کہ اگر آپ ان کو نہیں سمجھیں گے تو آپ کلام کو نہیں سمجھ سکتے. کلام کو نہیں سمجھیں گے تو کلام کا جو مفہوم اور مدعا ہے وہ بالکل الٹ پلٹ ہو جائے گا. مثال کے طور پہ آپ یہ دیکھیے کہ ہمارے ہاں یہ جو پورا کا پورا اقامت دین اور نفاذ شریعت اور غلبہ اسلام کے تصورات پیدا ہوئے ہیں، وہ صرف اس ایک الف لام کو نہ سمجھنے کی وجہ سے ہوئے ہیں. جس وقت قرآن مجید نے کہا کہ ہم اپنے پیغمبروں کو بھیجتے ہیں، کیوں بھیجتے ہیں؟ اس لیے کہ وہ اس دین کا غلبہ باقی تمام ادیان کے اوپر غالب کر دیں. لیظہرہ علی الدین کلہ کے الفاظ آتے ہیں نا. تو اب تصور کیا ہے کہ اسلام آیا ہے تو پوری دنیا کے مذاہب کو یہ مغلوب کر دے گا. حالانکہ اگر آپ وہاں پر پڑھیں تو الدین پہ جو الف لام ہے وہ اصل میں استغراق کا الف لام نہیں ہے کہ تمام کے تمام ادیان، بلکہ وہ جو عرب کے اندر ادیان موجود ہیں ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے. اس کے دلائل کیا ہیں وہ اس کو آپ پڑھ سکتے ہیں کہ سیاق میں ذکر ہوا ہے. اسی طریقے سے پورا قرآن مجید پیغمبر کی اس حیثیت کو بتاتا ہے. جب وہ کسی ملت میں آتے ہیں تو اس ملت کے اندر یہ کام ہو رہا ہوتا ہے، لیکن اسی الف لام کو نہ سمجھنے کی وجہ سے آپ نے وہاں الدین کا لفظ پڑھا اور تمام کے تمام عالم کے ادیان کے اوپر اسلام کے غلبے کی بات شروع کر دی. اسی طریقے سے قرآن مجید کے اندر بہت سارے فریقین ہیں جن کے بارے میں کچھ احکامات اور باتیں کی گئی ہیں. مثلا یہود کے بارے میں کچھ کہا گیا ہے کہ یہود تو تمہارے دوست ہو ہی نہیں سکتے. اب اس سے مراد تمام یہود ہیں تو وہاں پر الف لام آیا ہے تو الیہود ہے. تو الف لام وہ کون سا ہے؟ وہ عہد کا الف لام ہے. وہ بتاتا ہے کہ ایک خاص مخصوص طبقہ ہے مخصوص عہد کے اندر جس کے بارے میں یہ بات ہو رہی ہے. تو ان کو سمجھنا بہت ضروری ہوتا ہے. دین فہمی کے اندر یہ بنیاد ہے. کیوں بنیاد ہے؟ اس لیے کہ زبان نہیں سمجھ میں آ سکتی اس کے بغیر، اور جب زبان سمجھ میں نہیں آتی تو پھر مدعا اور مفہوم بھی بالکل الٹ پلٹ ہو جاتا ہے. میں نے یہاں پر ابھی ایک بات کی تھی کہ استغراق کی مثال دیتے ہوئے الف لام کی کہ ان الانسان لفی خسر، اس کو تمام مفسرین کہتے ہیں کہ یہ استغراق کا الف لام ہے کہ تمام کے تمام انسان خسارے میں ہے. لیکن مکتب فراہی اس میں اختلاف کرتا ہے اور وہ یہ کہتا ہے کہ یہاں پر الف لام استغراق کا نہیں بلکہ عہد کا ہے. یعنی یہ تمام کے تمام انسانوں کی بات نہیں ہو رہی بلکہ ایک مخصوص اس انسانوں کے گروہ کی بات ہو رہی ہے جو انبیاء کی ہدایت سے سرفراز ہوا. تو اب جب آپ اس کو اس پس منظر میں پڑھتے ہیں تو آیت کا جو ترجمہ ہے یا آیت کا جو مفہوم اور مدعا ہے وہ بالکل تبدیل ہو جاتا ہے. گویا اللہ تعالیٰ جو ہے وہ تمام کے تمام زمانے کی قسم نہیں کھا رہے بلکہ اس عہد کی قسم کھا رہے ہیں جس کے اندر انبیاء کو انہوں نے مبعوث کیا ہے قوموں کی طرف، اور ان قوموں میں سے بعض لوگ ایسے ہیں کہ جنہوں نے شکر کا رویہ اختیار کیا ہے، تواصی بالحق تواصی بالصبر کیا ہے، اور بعض لوگ ایسے ہیں جنہوں نے انکار کا رویہ اختیار کیا، ان کے بارے میں بات ہو رہی ہے. تو ہر جگہ پر الف لام کو جاننا، اس کو تحلیل کرنا، اس کی تعین کرنا،
یہ ناگزیر ہے. اگر یہ آپ نہیں کریں گے تو آپ کلام کا درست مدعا لوگوں تک پہنچا ہی نہیں سکتے.